جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب خیریت سے ہیں؟ الحمد جی للہ، آپ کیسے؟ الحمد للہ الحمد للہ. میں آج کے آپ کو سبل التزکیہ کے حج کے اور عمرے کے مسنون طریقے کے سیشن میں خوش آمدید کہتی ہوں. اہلاً و بالکل. سہلاً مرحبا. آج ہم انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل سے حج اور عمرے کا مسنون طریقہ جانیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح حج کیا تھا اور وہ کس طرح ہمیں حج کے طریقے بتا کے گئے. آپ سب لوگ جیسے جانتے ہیں کہ میرے خیال سے ودن 2 ویک ہمارا ذوالحجہ کا مہینہ جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے، جن کے متعلق ہمارے لاسٹ 2 ٹائم سیشنز بھی ہو چکے ہوئے ہیں. تو آج کا بھی جو سیشن ہے وہ اسی کی ایک کنٹینیوٹی ہے. تو ہم ان شاء اللہ تعالیٰ شروع کرتے ہیں. نحمد ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. حج اور عمرے کا مسنون طریقہ، اس میں ہم ان شاء اللہ تعالیٰ جانیں گے سب سے پہلے کہ عمرہ کس طرح کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد تھوڑے سے مسجد نبی کے احکامات جانیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم حج کا طریقہ جانیں گے. مسجد نبی کے اس وجہ سے کیونکہ عموماً جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں تو وہ مسجد نبی مدینہ بھی ضرور جاتے ہیں. ٹھیک ہے، آلدو مدینہ جانا حج کا حصہ تو نہیں ہے، لیکن لوگ ادھر جاتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت کے لیے اور دوسری بھی جو زیارتیں ہیں اس کے لیے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کے بھی تھوڑے سے آداب جانیں گے مدینہ مسجد نبوی کے نا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حج کا لفظی معنی ہے قصد کرنا، ارادہ کرنا. ٹھیک ہے، اور اصطلاح میں حج سے مراد یہ ہے کہ ہم نے مخصوص دنوں میں مخصوص مقامات پر حاضر ہو کر مقررہ عبادات جو ہم کرتے ہیں اس کو حج، وہ حج کہلاتا ہے. یعنی کہ اسپیسیفک دن ہوں گے، اسپیسیفک ٹائم ہوگا، اور اسپیسیفک کچھ عبادات ہیں یا کچھ ریچولز ہیں جو ہم ادا کریں گے سنت کے مطابق، تو ہمارا حج مکمل ہوگا. ٹھیک ہے. حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کے ہاتھوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کعبہ کی تعمیر کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو حکم دیا. سورہ حج آیت نمبر 27 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اور لوگوں میں حج کا اعلان کر دو، وہ تمہارے پاس پیدل اور دبلے اونٹوں پر ہر دور کی گھاٹی سے آئیں گے. جب سورہ حج کی یہ والی آیت نازل ہوئی تو اس کے بعد سے باقاعدہ جسے کہتے ہیں کہ حج کا آغاز ہوا. ٹھیک ہے، اور آپ لوگ جیسے جانتے ہیں کہ حج کے جو کچھ رکن ایسے ہیں جن میں ہم حضرت ابراہیم اور کی زوجہ محترمہ حضرت حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کچھ اعمال کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حج کا حصہ بنا دیا تھا، جو انہوں نے صحیح کی تھی. یہ واقعہ ہم سب جانتے ہیں، بچپن سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں. اس طرح آپ دیکھیں کہ جو ایمان باللہ کے بعد حج سے کہتے ہیں کہ سب سے افضل ترین عمل ہے. ٹھیک ہے، اور حج کا ثواب جہاد کے برابر ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے، غازی فی سبیل اللہ، حج اور عمرہ کرنے والے اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا، انہوں نے حکم کی تعمیل کی، اور انہوں نے اللہ سے مانگا تو اللہ نے ان کو عطا کیا. اسی طرح متفق علیہ حدیث ہے ہمارے پاس، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، عمرہ ان تمام گناہوں کا کفارہ ہے جو موجودہ اور گزشتہ عمرہ کے درمیان سرزد ہوئے، اور حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہے. حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہے. آپ لوگوں نے اکثر یہ لفظ سنا ہوگا حج مبرور کا، کہ جب کوئی حج پہ جا رہا ہوتا ہے تو ہم اس کو دعا دیتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حج مبرور عطا کرے. جب کوئی حج سے آتا ہے تو ہم اس کو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حج مبرور، آپ کا حج مبرور نصیب کرے نا. تو حج مبرور کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حج مبرور سے مراد وہ حج ہے جو خالصتاً اللہ کی رضا کے حصول کے لیے حلال مال سے تمام اصول و ضوابط کو
سامنے رکھتے ہوئے، تمام بدعات اور خرافات سے بچتے ہوئے، سنت کے مطابق، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق جو حج کیا جاتا ہے وہ حج مبرور کہلاتا ہے۔ اب دیکھیں، طریقے تو ہم جان ہی لیتے ہیں، لیکن اس میں ہمارے مال کا حلال ہونا اور ہماری نیتوں کا جو درست ہونا ہے نا، یہ بھی بہت ضروری ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جو شخص حج یا عمرے یا جہاد کے ارادے سے نکلے اور اسے راستے میں موت آ جائے تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن غازی، حاجی اور عمرہ کرنے والوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اب دیکھیں کہ موت تو برحق ہے، اور خود اسی طرح ہم نے اپنے آنکھوں سے بھی دیکھا ہوا ہے کہ بہت سارے لوگ احرام کی حالت میں مینا والے دن، حج والے دن جو جن کی وفات ہو جاتی ہے تو ان کے مطابق اللہ تعالیٰ کے نبی نے یہی فرمایا تھا نا کہ ان کو احرام کی حالت میں ہی دفنا دو، یہ روز قیامت تلبیہ کہتے ہوئے اٹھیں گے۔ اب ہم تھوڑا سا اسی طرح ایک اور حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے حج کیا اور اس دوران کوئی بیہودہ بات یا گناہ نہ کیا، وہ حج کر کے اس دن کی طرح گناہوں سے پاک لوٹے گا جس طرح اس کی ماں نے اسے گناہوں سے پاک جنا تھا۔ ٹھیک ہے، اب ہم پڑھتے ہیں، کچھ تھوڑا سا جانیں گے کہ حج کے مہینے کون سے ہیں، حج کی کون سی تھوڑی بہت شرائط ہیں، اور حج کی اقسام کیا ہے۔ حج کے مہینے جیسے کہتے ہیں جو ہمیں سنت حدیث سے معلوم ہوتے ہیں وہ تین ہیں: شوال، ذوالقعدہ اینڈ ذوالحجہ۔ اب دیکھیں کہ پرانے وقتوں میں جب مہینوں کے بحری جہاز کے سفر ہوا کرتے تھے تو لوگ رمضان کا مہینہ گزار کے شوال کے مہینے سے ہی حج کی سفر کو نکل جاتے ہوتے تھے۔ یہ پرانے وقت کی بات بتا رہی ہوں میں آپ لوگوں کو۔ تو اب جو وہ مہینوں کے سفر تھے وہ چند گھنٹوں کے فاصلے پر رہ گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ حج کے مہینے شروع سے شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ تھے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح حج کی 3 میجر اقسام ہے، 3 میجر ٹائپس ہیں حج کی۔ ٹھیک ہے، جس میں سے سب سے زیادہ جو افضل ترین حج ہے، جس کو متعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ افضل حج ہے، وہ حج تمتع ہے۔ ٹھیک ہے، ایک حج افراد ہے ہمارے پاس، ایک حج قرآن ہے، اور ایک حج تمتع ہے۔ حج افراد میں ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ صرف حاجی حج کی نیت سے احرام باندھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ حج ادا کرتے ہیں، اپنے احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو جاتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، and that's it۔ حج افراد وہ حج ہوتا ہے۔ سیکنڈ ہمارے پاس حج وہ آ جاتا ہے کہ جس میں ہم لوگ احرام کی نیت باندھتے ہیں، ہم عمرہ بھی کرتے ہیں، ہم اسی احرام سے حج بھی کرتے ہیں، اور ہمارے پاس قربانی کا جانور بھی ہوتا ہے۔ یہ سیکنڈ ٹائپ ہے۔ اور جو لاسٹ اور فائنل ٹائپ ہے حج کی، وہ حج تمتع ہے، جو سب سے افضل حج ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ میقات سے، عمرے کی نیت سے ہم عمرے کا احرام باندھتے ہیں، اس کے بعد ہم عمرہ ادا کرتے ہیں، عمرہ ادا کرنے کے بعد ہم احرام کھول دیتے ہیں، اور پھر ہم دوبارہ 8 ذوالحجہ کو حج کی نیت سے دوبارہ احرام باندھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، زیادہ تر آج کل جو دوسرے ممالک سے لوگ آتے ہیں یہ حج تمتع ہی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا، اب ہم حج کے 4 مین ارکان ہیں، یاد رکھیے گا، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ حج کے 4 مین ارکان، جن میں سے اگر کوئی ایک رکن بھی رہ جائے گا تو آپ کا حج نہیں ہوگا۔ کوئی بھی فدیہ دینے سے یا دم دینے سے اس کی کمپنسیشن نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، نمبر 1 احرام، مردوں کے لیے احرام کی 2 چادریں اور احرام کی پابندیاں، اور اسی طرح عورتوں کے لیے بھی جو احرام کی پابندیاں، وہ وقوف عرفہ، جس کو حج بھی کہا جاتا ہے، جو ہمیں عرفہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ 9 ذی الحجہ کو ہم غروب آفتاب تک میدان عرفات میں جو ہم پڑاؤ کرتے ہیں، جو ہم ٹھہرتے ہیں، اس کو ہم وقوف عرفہ کہتے ہیں۔ طواف زیارہ، جس کو طواف حج بھی کہا جاتا ہے، جو حج کا طواف ہوتا ہے، اور اسی طرح صفا اور مروہ کی سعی۔ ان میں سے کوئی ایک رکن بھی رہ جائے گا تو یاد رکھیے گا حج نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، اسی طرح حج کی واجبات ہیں۔ حج کی واجبات میں سے اگر کوئی رہ جائے، اس میں تو غلطی ہو جائے، تو اس کو ہم لوٹا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا فدیہ دے کے اس کی تلافی ہو سکتی ہے۔ حج کے واجبات کیا ہیں کہ میقات سے احرام کی نیت کرنا، ٹھیک ہے، رات مزدلفہ میں گزارنا، حلق یا تقصیر کرنا، اسی طرح جمرات کو کنکریاں مارنا، زوال آفتاب کے بعد مغرب تک عرفات میں وقوف کرنا، اور اسی طرح ایام تشریق کی جو راتیں ہیں وہ مینا میں گزارنا۔ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، یہ آپ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ حج کے ارکان کون سے ہیں اور حج کے واجبات کون سے ہیں۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ اب ہم لوگ اپنے گھروں سے نکل گئے ہیں عمرے کے لیے۔ ٹھیک ہے، تھوڑی سی ہم اس کو ہم
دیکھتے ہیں کہ عمرے کے لیے ہم لوگ اپنے گھروں سے جب نکلیں گے تو غسل کرنا مسنون ہے، ٹھیک ہے. بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے گھروں سے غسل کر کے جائے، ٹھیک ہے. غسل کرنے کے بعد احرام پہننے سے پہلے مرد جو ہے اپنے جتنے بھی خوشبو لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن جب آپ ونس آپ نے احرام پہن لیا اور احرام کی نیت بھی کر لی، اس کے بعد نہیں آپ لگائیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جب ہم میقات سے گزر رہے ہوں گے تو میقات سے گزرنے کے بعد آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ جس بھی آپ ایئر لائن سے ٹریول کریں، جب میقات کراس ہوتا ہے تو وہ اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. جب آپ کو وہ اناؤنسمنٹ ہو تو آپ لوگ عمرے کی جو نیت ہے اس کے الفاظ ادا کر لیں، ٹھیک ہے. ایک بات اس میں یاد رکھیے گا کہ ہم لوگ چونکہ عموماً لوگوں کی جو سہولت کے لیے ایئر لائنس میں یہی وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ایئرپورٹ سے اپنے ایئرپورٹ سے مقامی ایئرپورٹ سے احرام پہن کے بیٹھے، کیونکہ جب ہم میقات سے گزرتے ہیں تو اس وقت ایک دم اتنا رش ہو جاتا ہے. اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ جو ایئر لائنس ہوتی ہیں ان کے ٹوائلٹس چھوٹے بھی ہوتے ہیں، اور ہارڈلی میرے خیال سے کوئی بڑی فلائٹ ہو تو اس میں کتنے 4 ٹوائلٹس ہوتے ہیں یا شاید 6 ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ اتنی بڑی اس کی پیسنجرز کے لیے وہ کم ہے. تو اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ ایئرپورٹ سے احرام، مرد حضرات ایئرپورٹ سے اپنا احرام پہن کے بیٹھے، اور جب وہ احرام جب اناؤنسمنٹ ہو میقات کی تو اس وقت وہ عمرے کے الفاظ ہیں وہ ادا کر لے. یاد رکھیے گا کہ عمرے کی جو نیت ہے نا اس کو باقاعدہ ہم ادا کریں گے، یعنی زبان سے ہم یہ نیت ادا کریں گے، اللہم لبیک عمرہ، اے اللہ میں عمرے کے لیے حاضر ہوں. یہاں سے آپ نے احرام بھی باندھ لیا، آپ نے عمرے کی نیت بھی کر لی، اور دا مومنٹ جیسے ہی آپ عمرے کی نیت کے الفاظ ادا کریں گے آپ اس کے بعد تلبیہ پڑھنا سٹارٹ کر دیں گے. مرد حضرات کے لیے یہ ہے کہ وہ اونچی آواز سے پڑھے. جب وہ اونچی آواز سے پڑھتے ہیں نا تو جتنے بھی سارے لوگ ہیں ان کو بھی ایک ریمائنڈر مل جاتا ہے، ٹھیک ہے. تلبیہ کیا ہے؟ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اچھا، اس کے بعد یہ جدہ ایئرپورٹ ہوتا ہے. جدہ سے آپ کو مکہ جسے کہتے ہیں کہ بڑی بسز سے ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے، یا سم ٹائمز پرائیویٹ کیبس بھی ہوتی ہیں. یہاں ہم جدہ سے جسے کہتے ہیں مکہ پہنچ کے، مکہ پہنچنے کے لیے ایک حدیث دعا ہے جو ہمیں ملتی ہے، اللہم بارک لنا فیہا، اے اللہ ہمارے لیے اس بستی یعنی مکہ مکرمہ میں برکت عطا فرما. اور ایک دوسری دعا بھی ہمیں ملتی ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، اللہم ارزقنا جناحا وحببنا الى اہلہا وحبب صالحی اہلہا الینا. اے اللہ ہمیں اس بستی کے پھلوں سے مستفید فرما، اور یہاں کے لوگوں کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دے، اور یہاں کے نیک افراد کو ہمارے لیے محبوب بنا دے. اچھا اچھا، ایک اور حدیث سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ رمضان میں عمرہ کرنے کا اجر جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ایک عمرے کے بعد دوسرے عمرے ان ان کے درمیان ہونے والی کمی کوتاہی یا گناہوں کا کفارہ ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ لوگ افورڈ کر سکتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہوا ہے تو کوئی بات نہیں ہے، آپ عمرہ کریں. لیکن یاد رکھیے حج ایک دفعہ فرض ہے، ٹھیک ہے. عمرہ تو آپ نفلی عبادت ہے نا، جب چاہیں جس وقت چاہے آپ کر سکتے ہیں. کسی عمرے کے لیے کوئی مہینہ مخصوص نہیں ہے، ٹھیک ہے. لیکن ہاں رمضان میں اس کا اجر بڑھ جاتا ہے. اس کے علاوہ کسی اور ہمیں حدیث سے یہ نہیں پڑتا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیع الاول میں عمرے بہت کیے تھے یا اس طرح، ٹھیک ہے. تو رمضان کے علاوہ آپ کسی بھی منتھ میں عمرہ کر سکتے ہیں. یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 80 ہے. جب آپ کسی نئی جگہ پر داخل ہوں تو یہ آپ دعا پڑھ لیں. ویسے بھی بڑی خوبصورت دعا ہے، ربی ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اے اللہ مجھ کو جہاں بھی تو لے جا سچائی کے ساتھ لے جا، اور جہاں سے بھی نکال سچائی کے ساتھ نکال، اور اپنی طرف سے ایک اقتدار کو میرا مددگار بنا دے، ٹھیک ہے. کسی بھی نئی جگہ میں آپ داخل ہو رہے ہوں تو آپ یہ دعا پڑھ لیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کی بہت فضیلت ہے، قرآنی دعا ہے یہ.
اس کے بعد جب ہم لوگ احرام کی حالت میں ہوں گے، احرام کی پابندیاں ہمارے پاس ساتھ ہوں گی. یاد رکھیے گا کہ احرام میں کچھ ممنوع اور امور بھی ہیں جن کو کرنا منع ہے. ٹھیک ہے، اس میں یہ کہ میں نے پہلے جیسے بتایا تھا کہ احرام کی حالت میں ہم خوشبو نہیں لگا سکتے. ٹھیک ہے، احرام کی حالت میں ہم لوگ شکار نہیں کریں گے. احرام کی حالت میں ناخن یا بال کاٹنا بھی منع ہے. ٹھیک ہے، اور نکاح کرنا یا کروانا یا منگنی کا کوئی پیغام بھیجنا یہ بھی احرام کی حالت میں منع ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب ہم لوگ مسجد حرام میں مسجد کی دعا پڑھتے ہوئے انٹر ہوں گے. مسجد کی دعا کیا ہے؟ بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ، اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک. ٹھیک ہے، اس کے بعد اے اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام ہو. اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ جب مسجد حرم میں انٹر ہو جائیں گے اور آپ خانہ کعبہ کو دیکھ لیں گے تو پھر اس کے بعد آپ تلبیہ کہنا بند کریں گے اور اس کے بعد ہم اپنا طواف اسٹارٹ کریں گے. یاد رکھیں کہ خانہ کعبہ کو دیکھ کے دعا مانگنا سنت سے ثابت ہے. ٹھیک ہے، اب آپ لوگ حرم کے جس گیٹ سے بھی انٹر ہوں گے نا، تو اب چونکہ کافی ڈسٹینس ہو چکا ہے، مسجد حرام بہت بڑی ہو چکی ہوئی ہے، تو آپ کو تھوڑا سا چلنا پڑتا ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ خانہ کعبہ آپ کو تھوڑا دور سے بھی نظر آ جاتا تھا، لیکن اب چونکہ ایسا نہیں ہے، اب مسجد آپ لوگ سب کو پتا ہے کہ وہ بہت ایکسپینڈ ہو رہی ہے، تو آپ کو تھوڑا سا چل کے آگے تک جانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، پھر آپ کو اس جگہ پہ جا کے خانہ کعبہ نظر آتا ہے. اب ہم مطاف میں پہنچ گئے. ٹھیک ہے، مطاف میں پہنچ کے ہم نے اپنا طواف شروع کر دینا ہے. جب ہم طواف شروع کریں گے تو ہم نے اپنا تلبیہ جو کہنا ہے وہ ہم بند کر دیں گے. یاد رکھیں طواف کے لیے وضو شرط ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو آپ وضو کر لیں، اور اگر آپ کا طواف کے دوران وضو کسی وجہ سے ٹوٹ گیا ہے تو پھر آپ دوبارہ وضو کریں گے. ٹھیک ہے، طواف کرنے کے لیے وضو شرط ہے. حضرت عمرو بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حج کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، پھر بیت اللہ شریف کا طواف کیا. ٹھیک ہے، طواف کرنے کے لیے مردوں کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنے دائیں کندھے سے اپنے احرام کی چادر کو تھوڑا سا انکور کریں گے. ٹھیک ہے، اور اس کو دائیں کندھے کو بائیں نکال دیں گے. ٹھیک ہے، جو طواف ہے وہ شروع ہوگا حجر اسود سے. ٹھیک ہے، حجر اسود سے طواف شروع ہوگا. اگر تو پاسبل ہے، آسانی سے دھکے دیے ہوئے بغیر، دھکے کھائے ہوئے بغیر آپ حجر اسود تک پہنچ سکتے ہیں تو اس ویل اینڈ گڈ، اس کو سلام کر کے آپ اپنا طواف شروع کر سکتے ہیں. لیکن اگر نہیں کر سکتے تو آپ دیکھیں گے یہ کہ حجر اسود کی بالکل پیرالل انہوں نے ایک لمبی لمبی سی گرین کلر کی لائٹس لگائی ہوتی ہیں. ان لائٹس کا بیسیکلی پرپز یہ ہوتا ہے کہ یہ آپ کو بتا رہی ہوتی ہے کہ یہاں حجر اسود لگا ہوا ہے، آپ یہاں سے دور سے بھی استلام کر کے اپنا عمرے اپنے طواف کا چکر شروع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر تو آپ حجر اسود کو ہاتھ لگاتے ہیں تو اٹس گڈ، پھر آپ اپنے ہاتھ کو چوم سکتے ہیں. ٹھیک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ سواری پہ بیٹھ کے طواف کیا تو آپ نے اپنی سواری آپ کے پاس جو چھڑی تھی آپ نے اس چھڑی کو حجر اسود پہ لگایا اور پھر اس چھڑی کو بوسا دیا. ٹھیک ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ صرف دور سے سلام کر رہے ہیں نا، ٹھیک ہے، جو اگر آپ حجر اسود سے بہت دور ہیں تو آپ صرف جسٹ سلام کریں گے، اپنے سیدھے ہاتھ کو حجر اسود کی طرف کی ڈائریکشن میں رکھ کے بسم اللہ اللہ اکبر، جسٹ ہم اپنے ہاتھ کو یا اپنے انگوٹھوں کو چومیں گے نہیں. طواف کے دوران کثرت سے ہم تسبیح، تحلیل، دعائیں، اذکار، ذکر، یہاں تک کہ ہم قرآن کی تلاوت بھی کر سکتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ ہر چکر کی خاص دعا کسی سنت سے ثابت نہیں ہے. ٹھیک ہے، کہ پہلے چکر میں آپ پہلا کلمہ پڑھ لیں، دوسرے چکر میں دوسرا کلمہ، تیسرے چکر میں تیسرا کلمہ، ایسا ہرگز نہیں ہے. ٹھیک ہے، مسنون طریقہ کیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے تھے، تسبیح کرتے تھے، تحلیل کرتے تھے، دعائیں کرتے تھے. وہ تو دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، سامنے آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا گھر نظر آ رہا ہوتا ہے. جو دل کرتا ہے دعائیں مانگے، جو دل کرتا ہے دعائیں مانگے. ٹھیک ہے،
لیکن وہ جو باقاعدہ گروپ میں لوگ پہلے چکر کی دعا دوسرے چکر کی دعا پڑھے ہوتے ہیں، وہ طریقہ مناسب نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے ہم ایک دعا ہمیں ملتی ہے جو سنت سے ثابت ہے، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان میں پڑھی تھی۔ یہ دیکھیں، یہ آپ لوگوں کو حجر اسود نظر آ رہا ہے؟ یہ بیسیکلی یہ اس کا آؤٹر شیل ہے، یہ سلور کلر جو آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے نا، یہ اس کا آؤٹر شیل ہے۔ پتھر تو اس کے اندر ہے، اس کے اندر کہیں جا کے پتھر ہے۔ یہ رکن یمانی ہے، ٹھیک ہے؟ رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک کی جو سائڈ ہے، اس کے بعد جو نیکسٹ کارنر آتا ہے نا، وہ حجر اسود کا کارنر آتا ہے، ٹھیک ہے؟ رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک کی جو ڈسٹینس ہوگا نا، اس ڈسٹینس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 201 پڑھا کرتے تھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یہ دعا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، اور ہم نے ہر چکر میں پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ جتنے بھی ہم چکر لگائیں گے، جب بھی ہم رکن یمانی سے حجر اسود کا ڈسٹینس پار کریں گے، ہم یہ والی دعا پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ رکن یمانی کو بوسہ دینا یا چومنا، یہ دوران طواف کوشش کریں کہ نہ کریں، کیونکہ اس کی ایک ریزن یہ ہوتی ہے کہ اس پر نا، اس پتھر پہ بہت خوشبو لگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو عموماً اگر مرد حضرات یا خواتین بھی احرام کی حالت میں ہے تو آپ خوشبو کا تو استعمال نہیں کر سکتے، تو اگر آپ اس کو چومیں گے یا اس کو پر ہاتھ لگائیں گے تو ممکن ہے کہ آپ کے احرام پر خوشبو لگ جائے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کی طواف کے دوران نماز کا وقت آ جائے تو آپ اپنا طواف روکیں گے، فرض نماز ادا کریں گے، اس کے بعد دوبارہ سے چکر گن کے اپنے جتنے ہو چکے سو ہو چکے، اور آگے سے کے چکر گن کے اپنے چکر جو ہے وہ پورے کریں گے، ٹھیک ہے؟ یاد رکھیے گا، مسجد حرام میں طواف اور ممنوع مسجد حرام میں آپ طواف اور دیگر نوافل بھی جو ہے وہ ممنوع اوقات میں بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ صرف مسجد حرام اور مسجد نبوی کے لیے ہے۔ اس کے بعد جب ہمارے طواف کے 7 چکر کمپلیٹ ہو گئے، اس کے بعد جب ہمارے طواف کے 7 چکر کمپلیٹ ہو گئے، تو اب ہم نے طواف کے 2 نفل پڑھنے ہیں۔ طواف کے 2 نفل ہم کہاں پڑھیں گے؟ مقام ابراہیم کے پاس جا کے پڑھیں گے۔ آپ سب لوگوں نے دیکھا ہوگا، یہ دیکھیں، یہ مقام ابراہیم کی جگہ بیسیکلی اس کے اندر پتھر رکھا ہوا ہے، جس پتھر کے اوپر حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک کے نشانات ہیں نا، اور اس کو انہوں نے یہ آؤٹر شیل دے کے کور کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہوتا کیا ہے کہ لوگوں کی کوشش، میکسیمم یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس کے لیفٹ رائٹ آگے پیچھے کہیں ہم نماز پڑھ لیں جہاں ہمیں جگہ مل جائے، لیکن آپ لوگ دیکھیں کہ یہ رش کے دنوں میں یہ جو جگہ ہے نا، یہ طواف کے اندر آتی ہے، یعنی کہ اس کے آگے پیچھے لوگ طواف کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پر جو انتظامیہ ہوتی ہے وہ آپ کو یہی کہتی ہے کہ تھوڑا سا پیچھے ہو جائے، اور بہتر بھی یہی ہے۔ اگر آپ کو مقام ابراہیم کے پاس جگہ نہیں ملتی تو آپ پورے مسجد حرم میں کسی جگہ بھی آپ 2 نفل طواف کے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بجائے اس کے کہ آپ سجدے میں جائیں اور لوگ آپ کو رونتے ہوئے آگے گزر جائیں، خود بھی تکلیف میں ہو، لوگوں کو بھی تکلیف دیں، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ اس جو مطاف والے سرکل سے باہر نکل آئیں، عورتوں کی جہاں الگ جگہ بنی ہوئی ہے عورتیں وہاں پڑھ لیں، اور جو مردوں کی ڈیزیگنیٹڈ پلیسز ہے ادھر وہ اپنے نفل پڑھ لیں، ٹھیک ہے؟ یہ 2 نفل سنت سے ثابت ہے۔ اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون پڑھا کرتے ہوتے تھے، اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے ہوتے تھے۔ اب ہمارا طواف کا چکر بھی کمپلیٹ ہو گیا، اب ہمارا مقام ابراہیم کے 2 نفل بھی ہو گئے۔ اب ہمارا نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے کہ ہم نے زمزم پینا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو جگہ جگہ حرم میں زمزم کے کولر نظر آئیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ طواف بھی کر رہے ہوتے ہیں نا، تو ایک وہ پانی پلانے والا نا ادھر بھی کھڑا آپ کو پانی پلا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یاد رکھیے، زمزم کا پانی کھڑے ہو کے پینا سنت ہے، ٹھیک ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زمزم پیتے اور اس کا کچھ حصہ سر پہ بہاتے، ٹھیک ہے؟ زمزم پینے سے پہلے بھی ایک دعا آتی ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمزم کا پانی پیتے ہیں، یہ دعا پڑھتے ہوتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاعا من کل داع۔ اے اللہ، میں تجھ سے نفع پہنچانے والا علم، فراغ روزی اور ہر بیماری سے شفا کا سوال کرتا ہوں۔
ٹھیک ہے. اچھا اب ہمارا زمزم بھی ہو گیا. ٹھیک ہے, ہمارا طواف بھی ہو گیا, ہمارے نفل بھی ہو گئے, ہمارا زمزم بھی ہو گیا. اب رہ گیا صحیح. ٹھیک ہے, اب ہم کیا کریں گے کہ اب ہم لوگ مطاف والی جگہ سے نکل کے صفا مروہ کی طرف جائیں گے. وہاں پر انہوں نے بورڈ ایروز وغیرہ لگائے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, صفا مروہ کی طرف جائیں گے. عبادت کی نیت سے صفا مروہ کے درمیان 7 چکر کلانا صحیح کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ جو صحیح ہے یہ بیسیکلی آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ جو صحیح ہے یہ کس کی سنت ہے. ٹھیک ہے, حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے بیٹے کے لیے, اپنے شیخوا بیٹے کے لیے پانی اور کھانے کی تلاش میں تھی تو انہوں نے ان 2 پہاڑیوں پر 7 چکر لگائے تھے. یاد رکھیں جو صحیح ہے وہ حج اور عمرے دونوں کا رکن ہے. صحیح حج اور عمرے دونوں کا رکن ہے. ٹھیک ہے, صحیح جسے کہتے ہیں شروع ہوگی صفا پہاڑی سے. ٹھیک ہے, صفا پہاڑی کی طرف آتے ہوئے آپ پہلے حجر اسود کا استعلام کریں گے, یعنی کہ آپ اس کو دور سے اشارہ کرتے ہوئے صفا پہاڑی کی طرف آئیں گے اور وہاں سے اپنی جو ہے اسٹارٹ کریں گے صحیح. جب آپ پہاڑی کے نزدیک آ جائیں گے تو پھر آپ یہ دعا پڑھیں گے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 ہے, ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, اور اس کے بعد ہم پڑھیں گے ابدأوا بما بدأ اللہ بھی. ٹھیک ہے, یاد رکھیں کہ جب ہم اپنا چکر صحیح کا صفا پہاڑی سے سٹارٹ کریں گے نا تو صفا پہاڑی سے لے کر مروا پہاڑی تک ایک چکر بنتا ہے. اس کے بعد مروا سے لے کے دوبارہ صفا تک دوسرا چکر ہوگا. اس میں لوگ بہت کنفیوز رہتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ صفا ٹو مروا پھر مروا ٹو صفا 2 چکر لگاتے ہیں اور اس کو ایک کنسیڈر کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ جو صحیح ہے نا اس کا ڈسٹینس تھوڑا زیادہ ہے. ٹھیک ہے, لمبا ہے, اس کا جو رننگ ڈسٹینس ہے نا وہ تھوڑا زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح جب بھی آپ صفا پہاڑی کی طرف آئیں گے, بیت اللہ کی طرف رخ ہوں گے, اگر آپ گراؤنڈ فلور پر ہیں تو آپ کو خانہ کعبہ نظر آئے گا. ٹھیک ہے, فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فلور پہ شاید آپ کو نہ نظر آئے. تو اس کے بعد اب اس کی طرف قبلہ رخ ہو کے دعا پڑھیں گے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ہر دفعہ صفا پر آنے کے بعد یہ ہم دعا پڑھیں گے 3 دفعہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو تھوڑے سے نا پکچر میں گرین پورشن نظر آ رہا ہے, گرین لائٹ نظر آ رہی ہے. ان گرین لائٹس کے درمیان مردوں کو حکم ہے کہ وہ عام رفتار سے تھوڑا تیز چلیں گے, دوڑ نہیں لگانی. لوگ ایسے دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں جیسے شاید کوئی میراتھن ریس چل رہی ہے. دوڑ ہرگز نہیں لگانی, عام رفتار سے تھوڑا تیز چلنا ہے. ٹھیک ہے, اور اسی طرح صحیح کرتے ہوئے آپ کثرت سے دعا کریں گے, تسبیح کریں گے, تحلیل کریں گے, اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں گے. یاد رکھیں اس صحیح کے چکر کی بھی کوئی دعا حدیث سے ثابت نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں کہ کسی عذر کی بنا پر صحیح اور عمرہ دونوں سواری پہ بیٹھ کے بھی کیا جا سکتا ہے. اب تو وہاں مطاف کے اندر بہت زیادہ سہولتیں دیتی ہیں. الیکٹرک کار چلتی ہیں, پہلے ویل چیئر ہوتی ہیں, ویل چیئر والوں کے الگ راستے بنے ہوئے ہیں تاکہ وہ درمیان میں لوگوں کو نہ تنگ کرے نا. اسی طرح الیکٹرک کار چلتی ہیں, ان کا انہوں نے الگ فلور بنایا ہوا ہے. تو اگر آپ بیمار ہیں یا کسی عذر کی وجہ سے آپ نہیں کر سکتے تو آپ سواری پر بھی اپنا حج یہ عمرہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد جب آپ کی صحیح مکمل ہو گئی ہے تو اس کے بعد آپ مردوں کے لیے ہے کہ انہوں نے اپنا سر منڈوائیں یا کتروائیں, لیکن سر منڈوانا افضل ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد خواتین کے لیے یہ ہے کہ وہ 1 پور یا 2 پور اپنے بال انگلی میں لپیٹ کے اس کو کاٹ لیں. بال کاٹنے کے بعد اور سر منڈوانے کے بعد آپ کا عمرہ مکمل ہو جاتا ہے اور آپ پر احرام کی پابندیاں جتنی بھی لگی ہوتی ہیں وہ کھل جاتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ تو ہو گیا ہمارا عمرہ. نیکسٹ ہم چلتے ہیں حج کی طرف. آگے جو ہم پڑھیں گے نا, یاد رکھیے گا, آگے جو اب ہم پڑھیں گے نا حج کی صحیح اور حج کا جو عمرہ ہے اس کے بھی بالکل یہی احکامات ہیں. ٹھیک ہے, جب آپ حج کا طواف کریں گے, ٹھیک ہے, جو اس کو طواف حج بھی کہتے ہیں, وہ اسی طریقے سے طواف ہوگا جیسے عمرے کا طواف ہوتا ہے. اور اگر آپ جب حج کی صحیح کریں گے تو وہ بھی بالکل اس طریقے سے ہوگی جیسے عمرے کی صحیح ہوتی ہے. بس اس میں فرق یہ ہے کہ آپ احرام کی حالت میں نہیں ہوتے, یعنی احرام کی پابندیاں آپ پر تھوڑی سی ریلیکس ہو جاتی ہیں, کچھ پابندیاں.
ये ग्रीन लाइट जिन पर मर्दों को थोड़ा तेज चलने का हुक्म है, ठीक है। इसी तरह जब आपका उम्रा कंप्लीट हो गया तो फिर आप मस्जिद से निकल आए। अब तेरे हाइजगाह पर फिर हम लोग जाएंगे, मस्जिद से निकलने की दुआ भी आप लोगों को होनी चाहिए याद। और ये सिर्फ मस्जिद हराम के लिए मखसूस नहीं है, जब भी जहां भी आप मस्जिद में जाएंगे आप ये दुआ पढ़ेंगे। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट चीज, नमाज जनाजा। आप लोग नमाज जनाजा पढ़ना सीख लें, क्योंकि आप ये देखें कि अनफॉर्चुनेटली हमें इधर अपने मुल्क में नमाज जनाजा पढ़ने का मौका नहीं मिलता, चाहे हमारा अपना कितना ही प्यारा क्यों ना चला जाए। मसाजिद में एहतमाम या अरेंजमेंट नहीं होती खवातीन के लिए नमाज जनाजा पढ़ने की ना। और हमें शायद पढ़नी भी नहीं आती है, लेकिन हरम में आप देखिए हर नमाज के बाद नमाज जनाजा होता है, हर नमाज के साथ नमाज जनाजा होता है। तो आप देखें कि आप नमाज जनाजा आज किसी की पढ़ेंगे, उसके लिए दुआ करेंगे, एंड मुमकिन है कल कोई हमारे लिए दुआ कर रहा हो। जाना तो हम सब ने है ना। तो जरूर नमाज जनाजा का एहतमाम करें। नमाज जनाजा की दुआ है, मसनून दुआ है, उसको पढ़ के जाएं। अगर आपको नहीं याद हो रही तो आप देख के भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। सिंपल, आप चार तकबीरें होती हैं नमाज जनाजा में, कोई सजदा नहीं होता, नमाज जनाजा में कोई रुकू नहीं होता, खड़े खड़े आपने ये नमाज अदा करनी होती है। पहली तकबीर में अल्लाह अकबर कह के सूरह फातिहा पढ़ेंगे, दूसरी तकबीर में अल्लाह अकबर कह के दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे, जो ये हमारा नमाज वाला दुरूद होता है। तीसरी तकबीर में हम अल्लाह अकबर कह के मैयत की बख्शिश के लिए दुआ करेंगे, ठीक है। और चौथी तकबीर कह के हम अल्लाह अकबर कह के हम सलाम फेलेंगे, दैट्स इट, ये हमारी नमाज जनाजा हो गई, ठीक है। ये जो नमाज जनाजा की दुआ आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है ना, सही मुस्लिम की दुआ है, ठीक है। इसको अगर आप याद कर लें तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन बिलफर्ज अगर आपको ये दुआ पूरी नहीं याद होती तो आप इसका फर्स्ट थ्री वर्ड्स भी पढ़ सकते हैं, अल्लाह मगफिर लहू वरहमहू, ठीक है। अल्लाह मगफिर लहू वरहमहू, इसकी रेपिटेशन भी कर सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आप ये दुआ याद कर लें। नेक्स्ट आ जाए मस्जिद नबी। मस्जिद नबी आप सब लोग जानते हैं कि मदीना में वाक़या है, ठीक है। और मस्जिद नबी में भी दाखिल होने की जो आदाब हैं, दुआ के साथ हम मस्जिद नबी में दाखिल होंगे। मस्जिद नबी में दाखिल होकर तहियातुल मस्जिद पढ़ेंगे। मस्जिद नबी में खवातीन का जो एरिया ना वो बिल्कुल अलग बनाया हुआ है इन्होंने, दो गेट्स या शायद तीन गेट्स दिए हुए खवातीन को, ठीक है। और वो एरिया चारों साइड से ना कवर है, ठीक है। जो सेहन का भी एरिया है वो भी कवर्ड है, ठीक है। तो इसमें आप आसानी होती है कि आप जाके अंदर रिलैक्स होके अपने अबाया भी उतार सकते हैं थोड़ी देर के लिए। हरम में ऐसा पॉसिबल नहीं होता ना, क्योंकि वहां पर तो सब इकट्ठे होते हैं, लेकिन मस्जिद नबी में खवातीन का बड़ा अच्छा सा अलग इंतजाम होता है। अच्छा, बेसिकली मस्जिद नबवी विजिट करने का सबसे अहम मकसद जियारत कब्र मुबारक ही होता है, ठीक है। आप सब लोग जानते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके दो बेहतरीन साथी हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा भी उनके हुज्रे मुबारक में दफन है, ठीक है। तो जब आप उन पर जाएं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलाम भेजें, तो उन पर भी जरूर सलाम भेजें। और याद रखें कि धक्का देना, दूसरों के ऊपर से छलांगना, उनकी गर्दनों को फलांगना, जालियों को चूमना, अपने दुपट्टों को, स्कार्फ को, बच्चों के कपड़ों को जालियों पर फेरना, पिलर से फेरना, ये सब चीजें गैर शरई फ़ाल है। इनका सुन्नत से कोई इनकी सुन्नत से कोई दलील नहीं मिलती। तो इतनी दूर जब हम अल्लाह की खातिर अपने घरों से निकल के जा रहे हैं, तो बेहतर तो ये है ना कि हम सही तरीके से सीख के जाएं, सही तरीके से सीख के जाएं कि हमने किस मौके पर किधर क्या करना है, ठीक है। ये रियाजुल जन्नह की छोटी सी डिस्क्रिप्शन दी हुई है कि मस्जिद नबवी के सारे जो कारपेट्स हैं ना वो हैं रेड कलर के, ठीक है। लेकिन जो रियाजुल जन्नह के जो उन्होंने कारपेट्स बिछाए हुए हैं ना वो ग्रीन कलर के बिछाए हुए हैं। तो आपको पता चल जाता है अब चलते चलते कि एक दफा रेड से जब आप ग्रीन की तरफ शिफ्ट हो गए तो इट मीन्स कि आप रियाजुल जन्नह में दाखिल हो गए हैं, ठीक है। तो वहां पे दो नफल पढ़े, चार पढ़े, जितना आपको जगह मिल जाती है और जितना आपको टाइम मिल जाता है, लेकिन खुदारा 100 नफलों की नियत हरगिज ना बात में, क्योंकि सबका हक है उधर जाना। अब इन्होंने जहां तक मेरे इल्म में बात है कि थोड़े से इन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशन चेंज कर दिए हैं कि अब शायद एक महीने में एक बंदी एक ही दफा विजिट कर सकता है। उसको पास इशू होता है, ई पास उसको इशू होता है, उसके मोबाइल में उसका बार कोड होता है और वो स्कैन होता है, और वो एक दफा जब उसको इशू हो जाए तो फिर वो एक मंथ के अंदर दोबारा इशू नहीं हो सकता। अब इन्होंने ये रिस्ट्रिक्शन कर दिया है उसके रश को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। ये कब्र मुबारक आ गई है।
یہ مسجد قبا، یاد رکھیں مسجد قبا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تھے تو مسجد قبا پہلی مسجد تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کے لیے تعمیر کرائی تھی، ٹھیک ہے۔ اور اس مسجد قبا کے متعلق حدیث میں آتا ہے کہ جو ادھر 2 نفل پڑے گا اسے ایک عمرے کا ثواب ملے گا، ٹھیک ہے۔ یہ مسجد قبا کا اندرونی حصہ ہے۔ اس کے بعد یہ مدینہ کی دیگر مساجد ہیں۔ جب آپ جاتے ہیں جب آپ جاتے ہیں زیارتوں کے لیے، تو جو آپ کے ٹور گائیڈ ہوتے ہیں وہ آپ کو ان جگہوں پہ لے کے جاتے ہیں، جو مدینہ کی مختلف مساجد جیسے مسجد قبلتین ہے، مسجد قبا ہے، پھر احد پہاڑ بھی آتا ہے اس میں، اور ایک اور مسجد جس میں آتی ہے۔ اچھا، آپ چلتے ہیں ہم حج کی طرف۔ جی ایک منٹ۔ جی، اب ہمارے آ گیا حج، ٹھیک ہے۔ اب ہمارے شروع ہو گئے حج کے دن، جو کہ شروع ہو جاتے ہیں 8 ذی الحجہ سے، ٹھیک ہے۔ یاد رکھیے 8 ذی الحجہ سے لے کر ایام تشریق تک یہ ہمارے حج کے دن ہے، ٹھیک ہے۔ 8 ذی الحجہ کو یوم ترویہ بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم یاد ہے شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو دوسرے ممالک سے زیادہ لوگ آتے ہیں وہ حج تمتع کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ احرام کی عمرہ کر کے تو ہم نے احرام کو کھول لیا تھا نا، اس کے بعد اب ہم حج کے لیے دوبارہ احرام باندھیں گے، ٹھیک ہے۔ اپنی جگہ سے جہاں جہاں آپ لوگوں نے اسٹے کیا ہوا ہے غسل کر کے اپنی قیام گاؤں سے حج کا احرام باندھیں گے، ٹھیک ہے۔ یاد رکھیے اب ہم 8 ذی الحجہ کو حج کا احرام باندھیں گے، اور حج کا احرام باندھنے کے بعد ہم باقاعدہ نیت کریں گے، اور نیت کے الفاظ کیا ہے؟ لبیک حجہ۔ کیا الفاظ ہے؟ لبیک حجہ۔ سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دعا ثابت ہے کہ اللہم حجت لا ریاء فیہا ولا سمعت، اے اللہ میرے اس حج سے نہ دکھاوا مقصود ہو نہ شہرت مطلوب ہو، ٹھیک ہے۔ اب ہم لوگ دوبارہ ہم نے احرام پہن لیا، ہمارے پر احرام کی پابندیاں لاگو ہو گئیں، اب ہم اپنی قیام گاہوں سے مینا کے لیے روانہ ہو گئے 8 ذی الحجہ کو۔ یاد رکھیں اب چونکہ رش بہت زیادہ ہو گیا ہے، سارے لوگوں کو 8 تاریخ کو 9 تاریخ کو ہم نے مینا اور عرفات میں پہنچانا ہوتا ہے، تو عموماً یہ لوگ 7 تاریخ کی مغرب سے ہی ٹرانسپورٹ کرنا حاجیوں کو اسٹارٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ سب ٹائم سے پہنچ جائے۔ اس میں کوئی اگر آپ 8 کے بجائے 7 تاریخ کو بھی احرام باندھ دیں گے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ کوئی غلط بات نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب آپ احرام پہنیں گے تو آپ دوبارہ سے تلبیہ اسٹارٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لہ، ٹھیک ہے۔ اب ہم مکہ سے مینا کی طرف روانہ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ 8 ذی الحجہ کو مکہ سے ہم مینا کی طرف روانہ ہوں گے، اور ظہر سے پہلے ہم نے مینا پہنچنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ 8 ذی الحجہ کو یوم ترویہ بھی کہا جاتا ہے۔ ان دنوں میں خواتین اگر حیض کی حالت میں ہیں تو وہ احرام کی نیت کریں گی، ٹھیک ہے۔ وہ ذکر اذکار اپنی دعائیں وہ سب کچھ کر سکتی ہیں، صرف وہ خانہ کعبہ کا طواف نہیں کریں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میرا پہنچ کے آپ پانچوں نمازوں کو اپنے اپنے وقت پر قصر ادا کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور 8 ذی الحجہ کی رات ہم مینا میں قیام کریں گے۔ اس کے بعد ہم چلے گئے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں مینا کو اگر آپ دور سے یا اس کا ایریل ویو دیکھیں نا تو ایسا لگتا ہے کہ وائٹ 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 چیز نا اس سے کسی نے رکھی ہوئی ہے، یہ ساری کنوپیاں ہوتی ہیں۔ اس کو مینا کو ٹینٹ کا شہر بھی کہا جاتا ہے نا۔ تو اب تو خیر بہت ایکسپینڈ ہو گیا مکہ، مینا بہت ایکسپینڈ ہو گیا، اب تو پہاڑ اگر آپ جائیں تو اب تو پہاڑوں کے اوپر بھی آپ کو ٹینٹس لگے نظر آئیں گے۔ یہ ایک کسی خیمے کا اندرونی منظر ہے، ایسے ہی ہوتا ہے، شیش نیچے ڈال دیتے ہیں اوپر ڈال دیتے ہیں لوگ۔ اچھا، اب آ گیا 9 ذی الحجہ۔ 9 ذی الحجہ کو جس کو ہم یوم عرفہ بھی کہتے ہیں، یاد رکھیں شروع میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ 9 ذی الحجہ جو وقوف عرفہ ہے، یوم عرفہ ہے، یہ حج کا اہم رکن ہے، اگر یہ مس ہو جائے گا تو ہمارا حج نہیں ہوگا۔ 9 ذی الحجہ کو طلوع آفتاب کے بعد مینا سے عرفات کے لیے ہم نکلیں گے، مینا سے عرفات کے لیے آپ کو لے کے جائیں گے۔ پیدل بھی جا سکتے ہیں لیکن تھوڑا ڈسٹینس ہے، ٹھیک ہے، اور تو زیادہ تر بسز پر لوگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔
عرفات جاتے ہوئے کثرت سے ہم تکبیر کہیں گے، تحلیل کہیں گے، اور ہم تلبیہ پڑھتے ہوئے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ عرفات میں غروب آفتاب سے پہلے پہلے پہنچنا ضروری ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ 9 ذی الحج کو غروب آفتاب سے پہلے پہلے عرفات پہ پہنچنا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے بعد مسجد نمرہ میں زوال آفتاب کے بعد حج کا خطبہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو جگہ ملتی ہے، آپ کے خیمے سے مسجد نمرہ قریب ہے، تو آپ ضرور جائیں۔ ادروائز اب تو یہ سہولت موجود ہے کہ سعودی عرب کے جو ٹی وی چینلز اور اس میں بہت ساری لینگویجز میں خطبہ لائیو ٹرانسلیٹ ہو کے آ رہا ہوتا ہے، تو لوگ عموماً خواتین گروپ بنا کے بیٹھ جاتی ہیں کسی ایک کے موبائل پر، اس طرح وہ جس لینگویج میں بھی وہ سننا چاہیں وہ سن سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم ظہر اور عصر کی نمازیں، ٹھیک ہے، ظہر اور عصر کی نمازیں ہم ادا کریں گے جمع کثر کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ میدان عرفات کی میں بات کر رہی ہوں۔ ایک اذان اور 2 اقامتیں، یعنی ایک اذان ہوگی، اقامتیں 2 ہوں گی، ایک ظہر کی ہوگی اور عصر کی ہوگی۔ اس کے بعد ظہر عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد ہم اپنے خیمے میں کھڑے ہو کے اندر یا باہر قبلہ روح ہو کے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا سنت سے ثابت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرفہ کے دن ہاتھ اٹھا کے دعا مانگی تھی، ٹھیک ہے۔ اور بہترین جو دعا ہے عرفہ کے دن کی وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اچھا، اب ہم لوگوں نے مینا میں غروب آفتاب تک وقت گزارا۔ اس کے بعد جب مغرب کا وقت ہوا تو ہمیں وہاں نماز نہیں پڑھنی، ہم وہاں سے مزدلفہ کی طرف نکل جائیں گے، کیونکہ رات ہم نے مزدلفہ میں گزارنی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہم عرفہ سے نکل کے مزدلفہ کی طرف نکل جائیں گے اور رات ہم نے مزدلفہ میں گزارنی ہے۔ وہاں پر ہم پہنچ کے جمع کثر کر کے مغرب اور عشاء کی نماز ادا کریں گے، ٹھیک ہے۔ مغرب اور عشاء کی نماز جمع کثر کر کے ادا کریں گے۔ یہ جو مزدلفہ ہے نا، اٹ واز لائک این اوپن گراؤنڈ، ٹھیک ہے۔ مینا میں تو پھر بھی مینا میں بھی خیمے ہیں، عرفات میں بھی خیمے ہیں، لیکن مزدلفہ میں نہیں ہے، کیونکہ رات لوگ کھلے آسمان کے نیچے گزارتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو رات ہم نے مزدلفہ میں سو کے گزاری۔ اس کے بعد کیا ہے کہ جب فجر کا وقت ہوگا تو ہم اپنے وقت سے تھوڑا پہلے فجر کی نماز ادا کر کے اپنی قیام گاہ پہ دوبارہ قبلہ روح ہو کے ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگیں گے۔ اس کے بعد یاد رکھیں مزدلفہ سے دوبارہ مینا کی طرف جاتے ہوئے ہم جو کنکریاں نا اس کے دانے کو چن لیں گے، جو ہم نے ابھی جمرات کو ایام تشریق میں جمرات کو کنکریاں مارنی تھی، اس کی کنکریاں مزدلفہ سے چن کے ہم جائیں گے۔ بڑی ہوتی ہیں، پہاڑوں کے یا ارد گرد سائڈ پر آپ کو مل جائیں گی، چھوٹی سی تھیلی ہونی چاہیے آپ کے پاس، اس میں آپ یہاں سے کنکریاں چن کے لے جائیں، یہ سنت ہے۔ ان کیس اگر نہیں بھی چن سکتے تو آپ کو وہاں سے بھی مل جائیں گی، جمرات کے پاس سے بھی مل جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اب ہمارے پاس آ گیا 10 ذو الحجہ کا دن۔ 10 ذو الحجہ کا دن جس کو ہم لوگ یوم نحر بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جو قربانی کا دن ہوتا ہے۔ نماز فجر کے بعد سورج طلوع ہونے سے پہلے جب روشنی پھیل جائے تو ہم دوبارہ مزدلفہ سے مینا کی طرف روانہ ہوں گے، کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں گے، تلبیہ پڑھتے ہوئے جائیں گے۔ اور جب ہم لوگ مینا پہنچیں گے تو 10 ذو الحجہ کو ہم نے جمرات عقبہ کو، جو سب سے بڑا جمرات ہے، اس کو ہم نے 7 کنکریاں مارنی ہے۔ ہر کنکری کو مارتے وقت ہم بسم اللہ اللہ اکبر کہیں گے۔ ہر کنکری کو مارتے وقت ہم بسم اللہ اللہ اکبر کہیں گے۔ اگر کوئی بزرگ ہے، کوئی کمزور ہے، یا کوئی خواتین ہے اس طرح بیمار ہے یا کسی تکلیف کا شکار ہے، تو وہ کنکریاں مارنے کے لیے نا کسی کو بھیج سکتی ہیں، ٹھیک ہے، اس کی گنجائش ہمیں ملتی ہے۔ جب آپ نے جمرات عقبہ کو کنکریاں مار دی تو اس کے بعد آپ قربانی کریں گے، ٹھیک ہے۔ جب آپ کی قربانی ہو گئی، آپ نے کنکریاں مار دی، اس ہاں اس کے بعد آپ نے اپنا سر منڈوانا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ تقسیر بھی کروا سکتے ہیں، سر بھی منڈوا سکتے ہیں۔ سر منڈوانے کے بعد جسے کہتے ہیں نا کہ آپ پر احرام کی جو کچھ پابندیاں ہیں نا وہ حلال ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ احرام آپ کا کھل جاتا ہے، آپ پر احرام کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کے بعد جب آپ نے 10 ذی الحجہ کو کنکریاں بھی مار لی اور آپ نے حرام کی پابندیاں بھی کھول دی، اب ہمارے پاس آ گیا طواف حج اور سعی، ٹھیک ہے۔ 10 ذی الحجہ کو طواف حج کر لیں تو بہتر ہے، 11 12 کو بھی کر سکتے ہیں، لیکن 10 ذی الحجہ کو طواف افاضہ اگر ہم کر لیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔
یاد رکھیں میں نے بتایا تھا کہ طواف زیارہ جو ہے وہ حج کا رکن ہے جو کہ فرض ہے. اگر رہ جائے گا تو دم یا فدیے سے اس کی تلافی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. طواف زیارہ میں نہ ہم احرام پہنیں گے نہ ہم رمل کریں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح جیسے ہم نے عمرے کا طواف مکمل کیا تھا ہم اپنا طواف کو مکمل کریں گے. ٹھیک ہے. ہم اپنا طواف مکمل کریں گے. اس کے بعد ہم اس کے 2 نفل پڑھیں گے. طواف کے 2 نفل پڑھیں گے اور اس کے بعد ہم دوبارہ سعی پر آ جائیں گے. سعی کرنے کے لیے بھی وہی احکامات ہیں. صفا سے پہاڑی سے شروع کریں گے, دعا پڑھ کے مروہ پہاڑی کی طرف جائیں گے, ایک چکر ہو جائے گا. پھر مروہ سے صفا کی طرف دوبارہ آئیں گے تو دوسرا چکر ہو جائے گا. جب جب ہم صفا پہاڑی کی طرف آئیں گے قبلہ رخ ہو کے ہم دعا پڑھیں گے اور اس کے بعد ہم اپنا چکر سٹارٹ کریں گے. اس کے بعد ہم نے یاد رکھیں کہ ابھی ہم نے واپس مینا آنا ہے. 12 ذوالحجہ تک مینا میں رہنا ضروری ہے. 13 کی ہمارے پاس آپشنل ہے. ٹھیک ہے. حج طواف کر کے حج کا طواف کر کے حج کی صحیح کر کے ہم واپس مینا کی طرف آئیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایام تشریق میں جو 11 12 13 ہے, ٹھیک ہے, یہ بھی ذوالحجہ کے جو 11 12 13 ہیں اجر و ثواب کے اعتبار سے باقی دنوں سے افضل ہے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ 11 12 کو تو ہم نے رہنا ہی ہے. عموماً لوگ 12 تاریخ کو مغرب سے پہلے اپنی رمی کر کے نکل جاتے ہیں واپسی اپنے اپنے اس کی طرف مکہ کی طرف نا. ٹھیک ہے. اگر آپ رکتے ہیں تو پھر آپ 13 کی بھی رمی کریں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ ایام تشریق میں روزانہ زوال آفتاب کے بعد کسی بھی ٹائم میں آپ تینوں جمرات کو کنکریاں مریں گے اور ہر کنکری پر مارتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر کہیں گے. ٹھیک ہے. 7 کنکریاں ہر جمرات کو ہم 7 کنکریاں ماریں گے. ایام تشریق اللہ کے ذکر کے لیے ہیں, اس لیے اس میں خوب اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں. دعائیں, تسبیح, تکبیر, تحلیل, ایوری کائنڈ آف ذکر, ٹھیک ہے, ہم کر سکتے ہیں. کوئی مخصوص ذکر نہیں ہے سوائے جو میں نے آپ کو مینا کے دن کی سوری میں نے عرفہ کے دن کی آپ کو دعا بتائی تھی. ٹھیک ہے. 12 ذوالحجہ کو مکہ واپس جانا چاہیں تو اس دن کی رمی کریں اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے آپ لوگ مینا کے لیے نکل جائیں. 12 ذوالحجہ کی بات کر رہی ہوں. لیکن اگر سورج غروب ہو گیا ہے تو پھر آپ کو 13 کو بھی 13 کی رات بھی مینا میں گزارنی پڑیں گی. دن کو رمی کریں گے اور پھر آپ لوگ جائیں گے. اور جب 13 کو آپ نے بھی رمی کی تب آپ کا جسے کہتے ہیں کہ حج جو ہے وہ مکمل ہوگا. حج مکمل کرنے کے بعد مکہ مکرمہ سے رخصت ہونے سے قبل الوداعی طواف کریں گے. ٹھیک ہے. اب یہ جو طواف ہے نا جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ الوداعی طواف ہے, یہ فرض نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کو کرتے ہیں لوگ کہ طواف وداع بھی کہتے ہیں کہ آخری طواف ہم جب کریں حج کا. لیکن یاد رکھیں کہ یہ آپشنل ہے. ٹھیک ہے. لیکن حج کا جو طواف ہے نا وہ آپشنل نہیں ہے. ٹھیک ہے. راستے یہ اب آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ جو انہوں نے نا ٹریکس بنائے ہوئے ہیں, ایگزٹ اور انٹری کے ٹریکس الگ بنائے ہوئے ہیں. جس سے آپ انٹر ہو رہے ہوتے ہیں رمی کے لیے اس سے آپ ایگزٹ نہیں ہو سکتے. آپ لوگ جانتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو اسٹیمپیڈ میں جو لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے وہ اسی وجہ سے ہوتی تھی کہ ایگزٹ اور انٹری سیم ہوتی تھی. جہاں سے لوگ نکل رہے تھے وہیں سے انٹر ہو رہے ہوتے تھے, تو وہ آپس میں بالکل آپ کہہ لو گتھم گتھا ہو جاتے تھے. اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ کتنا ایک بہت بڑا واقعہ لائک 2000 کب ہوا تھا, 15 کی بات ہے یا 16 کی بات ہے کہ جب وہ اتنی بڑی اسٹیمپیڈ ہوئی تھی اور اس میں کتنے حاجی جسے کہتے ہیں کہ جن کی وفات ہوئی تھی. تو وہاں پر مینا کے دنوں میں بھی اور حج کے دنوں میں بھی انہوں نے گائیڈس بھی کھڑے کیے ہوتے ہیں اور جو انہوں نے راستے ڈیزینیٹڈ کیے ہوئے نا کہ یہاں سے جائیں تو وہیں سے جائیں. ٹھیک ہے. بحث کرنے کا کوئی فائدہ تو ہوگا نہیں. لوگ کہتے ہیں چلاتے بہت ہیں اور یہ بہت کرتے ہیں, تو میری بات ہے ہم اللہ کے لیے تو کر رہے ہیں نا. ہم اتنی دور سے اپنا جان, اپنے مال, اپنا پیسہ سب کچھ لگا کے آئے ہیں, تو کس کے لیے لگائے ہیں؟ حج میں اٹھائی گئی ہر مشقت جو ہے اس کا اجر اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں دیں گے. یہ جمرات عقبہ ہے, سب سے بڑا جمرات جس کو ہم کہتے ہیں. اب انہوں نے اس کی بھی لیولز بنا دیے ہوئے ہیں. مطلب ہے کہ گراؤنڈ فلور ہے, پھر فرسٹ فلور ہے, پھر سیکنڈ فلور ہے, تاکہ میکسیمم لوگوں کو ایڈجسٹ کیا جائے. اچھا, اب یہ ایام تشریق کا میں نے آپ کو بتا دیا. ایام تشریق 11 12 13 ذوالحجہ کی ہیں. ٹھیک ہے.
اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ ذکر کرے، حاجی بھی کرے، اور جو اپنے اپنے گھروں میں اپنے علاقوں میں جو لوگ ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے، ٹھیک ہے؟ تو آپ وداع جب ہم لوگ بالکل آخری ہمارا طواف ہوگا، وطن اپنے گھروں کو واپس آ رہے ہوں گے، تو پھر ہم لوگ یہ والا طواف کریں گے، اور اگر ہم نہیں کریں گے تو اس پہ کوئی وہ دم یا فدیہ یا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جو اب آپ فوٹو دیکھ رہے ہیں نا، یہ کافی پہلے کی ہے، اب تو انہوں نے اس کو کور کر دیا ہوا ہے جمرات کو نا، فلورز بنا دیے ہوئے ہیں، باؤنڈریز بنا دی ہوئی ہیں، اور ایگزٹ اور انٹری، یہ اس میں تو ایگزٹ انٹری سیم دی ہوئی ہے نا، اب انہوں نے ایگزٹ اور انٹری بھی ڈفرنٹ کر دی ہے۔ جی، تو ایام تشریق کے ختم ہوتے ہی ہمارے حج کے دن بھی مکمل ہو جاتے ہیں، اور ہمارا حج بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل سے مکمل ہو جاتا ہے۔ اب ہم تھوڑے سے یہ دیکھتے ہیں کہ مکہ اور مدینہ میں کرنے کے اہم کام، جب ہم لوگ جو دیکھیں، آپ لوگوں میں سے جو حج کر چکے ہیں ویل اینڈ گڈ، جنہوں نے نہیں کیا وہ جب بھی جائیں، ضرور میں آپ لوگوں کو کہوں گی کہ باقاعدہ کسی مستند جگہ سے اس کا علم حاصل کر کے جائے، اس کی تعلیم لے کے جائے، کیونکہ وہاں پہ آپ کو اتنے لوگ ملیں گے کنفیوز کرنے کے لیے، ایسا نہیں ویسا کر لو، ویسا نہیں ایسا کر لو، نہیں نہیں یہاں پر یہ ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس اوتھینٹک علم ہوگا نا، دلیل کے ساتھ ہوگا، تو آپ کو لیے عمل کرنا بھی آسان ہوگا، اور آپ کے لیے کسی دوسرے کو بتانا بھی آسان ہوگا۔ اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ جیسے دارالسلام ہے انہوں نے حج اور عمرے کی بڑی بہترین بکلیٹس بنائی ہوئی ہیں، جن کو آپ ہینگ بھی کر سکتے ہیں اپنے گلے میں، پرس میں بھی رکھ سکتے ہیں، اپنے لیے بھی رکھیں، کسی اور کے لیے بھی لے جائیں، کیونکہ ساتھ ریفرنس کے ساتھ انہوں نے دی ہوئی ہے، ان کو بتائیں کہ یہ دیکھیں اس طرح لکھا ہوا ہے، اللہ کے نبی کا حج اس طریقے کا تھا نا، ٹھیک ہے؟ اور شرح صدر ہو، جو کام، جو عمل، جو عبادت آپ کر رہے ہیں، آپ کو اس پہ شرح صدر ہونا چاہیے، خود مطمئن ہوں گے، جتنا اسٹرانگ آپ خود کسی عمل پر مطمئن ہوں گے نا، اتنا آپ کسی دوسرے کو اس کے لیے کنوینس کر سکیں گے، ٹھیک ہے؟ اب مکہ اور مدینہ میں کرنے کے اہم کام، عمرہ ادا کر لیا، نفلی طواف کریں جب ٹائم ملے، ادھر ہم لوگ اور کیا کر رہے ہوتے ہیں، جب ٹائم ملے طواف کر لیں، ٹھیک ہے؟ نیچے جگہ ملتی ہے، اوپر جگہ ملتی ہے، ڈیفینیٹلی اوپر کا جو جگہ ملتی ہے تو اس کا جو طواف ہوتا ہے وہ پھر اس کا سرکل بھی بڑا ہوتا ہے۔ اسی طرح موقع ملے تو حتیم میں نوافل ادا کریں، اس کے بھی اب انہوں نے ٹائمنگز رکھ دی ہیں، کچھ ٹائمنگز مردوں کے، کچھ عورتوں کی، لائن بنتی ہے، لائن میں آپ کھڑے ہو جائیں ظہر کے بعد تو ڈیفینیٹلی آپ کی جگہ بن جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ کوشش کریں مرد حضرات اگلی صفحہ میں نماز پڑھیں، نماز تہجد کا خاص اہتمام کریں، ٹھیک ہے نا؟ تہجد کی حرم میں بھی اور مسجد نبوی میں بھی تہجد کی اذان ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے اگر آپ کوئی بوڑھا ہے، کوئی بیمار لوگ ہیں، ان کی مدد کر دیں، کبھی کسی کو زمزم پلا دیں، اپنے بیگ میں کچھ کھانے کی چیز رکھیں۔ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جیسے عموماً مغرب اور عشاء کے بعد نمازوں کے اوقات کم ہوتے ہیں تو لوگ عموماً مسجد سے نہیں نکلتے، تو کافی بزرگ لوگ ہوتے ہیں، ان کو کھانے کی طلب ہو رہی ہوتی ہے، تو کوئی نہ کوئی چیز اپنے پاس ایسی ضرور رکھیں کہ آپ کسی کی اس وقت انسٹنٹ تکلیف کو دور کر سکیں، ٹھیک ہے؟ اذان کا جواب دیں، قرآن پاک کی تلاوت میکسیمم کر لیں، میکسیمم کر لیں قرآن پاک کی تلاوت، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد صدقہ کریں، مسجد کی صفائی کا خاص خیال رکھیں، دیکھیں مسجد کی صفائی کا خیال رکھیں کیونکہ دنیا بھر سے وہاں پہ لوگ آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر وہاں پہ صفائی کا انتظام نہ بہترین ہو تو وہاں پہ تو شاید آپ چل بھی نہ سکیں، ٹھیک ہے؟ کوشش کریں کہ اپنے جگہ جگہ انہوں نے ڈسٹ بن رکھی ہوئی ہیں، ڈسٹ بن میں اپنا کوڑا ڈالیں، اب اگر آپ کے ساتھ بچے ہیں تو بچوں کو بتائیں کہ کارپیٹس کو اس طرح گندا مت کریں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد مکہ اور مدینہ میں ناپسندیدہ کام، ٹھیک ہے؟ راستوں میں مت بیٹھیں، اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ راستوں میں مت بیٹھیں۔ وہ اٹھاتے بھی ہیں شرطے، غصہ کر کے بھی اٹھاتے ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ہماری سیفٹی کے لیے تو اٹھاتے ہیں کہ کوئی ہمیں ریلا آئے، گروپ آئے، روتا ہوا چلا جائے ہمیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ستر اور پابندی کا خاص خیال رکھیں، ٹھیک ہے؟ دوران طواف موبائل استعمال مت کریں، لائف اسٹریمنگ مت کریں، غیر ضروری باتوں سے اجتناب کریں، اونچی آواز میں نہ بولیں، خاص طور پہ جب آپ مدینہ وزٹ کریں تو اپنی آوازوں کو پست رکھیں، ٹھیک ہے؟ آوازوں کو پست رکھیں، دھکے نہ دیں، نہ دھکا دیں کسی کو، نہ آپ کو دھکا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ کوشش کریں خواتین اپنے ڈیزگنیٹڈ ایریا میں نماز پڑھیں اور وہ مردوں سے پیچھے ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ دراد ہے، خطبہ غور سے سنیں، خطبہ بھی اب کافی لینگویجز پہ ٹرانسلیٹ ہو رہا ہوتا ہے، لائیو ٹرانسلیٹ ہو رہا ہوتا ہے، آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے جائیں اور آپ اس میں سنیں خطبہ۔ اسی طرح قبر مبارک
کے کہ میں نے آپ کو اس سے بتایا تھا کہ آپ لوگ اس کے قریب شور نہ کریں، ٹھیک ہے؟ اور جتنا میکسیمم شور ہو سکتا ہے لوگ وہیں پہ شور کرتے ہیں۔ اسی طرح آپ حرم میں ہیں، جلدی چلے گی، اب جیسے حج کی فلائٹ آنا شروع ہو گئی ہیں، تو نفلی عبادات کا اہتمام کریں، ٹھیک ہے؟ تہجد کے نوافل پڑھیں، وضو کر کے تحیات الوضو پڑھ لیں، اشراق کے نوافل پڑھیں، حاجت کے نفل پڑھیں، اپنے لیے بھی دعا کریں، اپنے ساتھیوں کے لیے بھی، اپنے پیچھے لوگوں کے لیے بھی دعا کریں۔ ٹھیک ہے، چلیے جی، جزاک اللہ خیر۔ یہ ایک چھوٹا سا سیشن تھا جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ کچھ باتیں وغیرہ شیئر کی ہیں۔